بنگلہ دیش، انڈیا اور پاکستان کے منفرد ڈیزائنر سوٹس ہینا میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں، ہینا میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں. 200 pound designer suits for 50 pounds. Offers not to be missed. خود چلے آئیے یا بیگم کو بھی ساتھ لائیے، آئیے اور مفت کے دام میں کوالٹی ڈیزائنر سوٹس پائیے، یعنی 200 پون کا سوٹ 50 پون میں پائیے، صرف ہینا کی بدولت. 94 لوزیلز روڈ، برمنگھم. ٹیلی فون 07916036547. آفتاب بھائی کی بول چین.